بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسجد نمرہ کے اندر نماز سے پہلے کا منظر ہے، خطبے سے پہلے کا منظر ہے. اہل ایمان اور حجاج کرام کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس خشوع اور خضوع کے ساتھ تلبیہ پڑھا جا رہا ہے. بڑا حسین منظر ہے، یہ بڑا خوبصورت منظر ہے. ایمان تازہ ہو جاتا ہے اس سے. ہم سب اپنے اللہ کے حضور، اپنے مالک اور اپنے پروردگار کے حضور حاضر ہیں. ہم سب اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے خیر کی طلب کرتے ہیں.